मैं हूं तारक चौधरी। मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ इसके कुछ टिप्स शेयर करेंगे कि जो बकरी फार्मिंग है इसमें दो शोबे आते हैं, और शेड का आज हम डिस्कस करेंगे और बकरी की नस्लों के ऊपर थोड़ा सा आपको बताएंगे, और बीमारियों का भी कि जो नए फार्मर हैं उनको किन किन पहलुओं से जो है वो अपनी फार्मिंग को देखना पड़ेगा। तो आज बहुत ही हमारी जो मालूमाती वीडियो है, आप एंड तक देखें। इंशाल्लाह किसी न किसी ज़ाविये से आपको ज़रूर आपके नॉलेज में इजाफ़ा होगा। तो सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूँ। मेरा नाम है तारक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बकरियां पालना जो है वो सारे नबियों का पेशा रहा है। जितने भी हमारे नबी आए हैं, कमो बेश 1,24,000 पैगम्बर अल्लाह ताला ने इस दुनिया में भेजे, सब ने बकरियाँ चराई। तो अल्लाह ताला ने इस काम में बहुत बरकत रखी है। लेकिन आज के दौर में इसको दो हिस्सों में जो है वो बांट दिया गया है। एक है दूध देने वाली बकरी और एक है गोश्त पैदा करने के लिए। तो अब अक्सर लोग ये सोचते हैं कि हम दूध वाली जो बकरी है उसका काम करें या हम करें गोश्त के लिए। तो ये दोनों लिहाज से ही बेहतरीन काम है, चाहे आप गोश्त की फार्मिंग करें या आप जो है वो मिल्क के लिए कर लें, एक ही चीज़ है, नफ़ा है दोनों में। तो इसके लिए जो है सबसे पहले जो आता है वो आता है फार्म का जो इंतखाब करना, जगह का इंतखाब करना फार्म के लिए। तो जब भी आप शेड बनाएं, ज़मीन से उसके ऊपर आप भर्ती डाल के उसको कमो पेश कोई जो है ना वो 3-4 फीट दूसरे जो लेवल है ज़मीन का उससे ऊपर रखें, 5 फीट उसके ऊपर आप उसको बनाएं। और अगर आप पक्का शेड नहीं बना सकते, आपके पास सरमाया कम है, तो उसकी जो बुनियादें हैं वो पक्की बनाएं और कम से कम 3 फीट तक उसको पक्का रखें, ताकि बकरी जो है वो, अगर दीवार आपकी कच्ची होगी गारे वाली, तो बकरी उसके साथ हमेशा खारिश करती है, उसके साथ घिसट के चलती है। तो वो 6 माह बाद या साल के बाद आपका शेड एक्सपायर हो जाएगा सारा, उसकी बुनियादें ख़त्म हो जाएंगी। तो आप उसको पक्का बनाएं, नीचे से 2-3 फुट तक जो है ना उसको पक्का रखें, ताकि अगर वो बकरी उसके साथ रगड़ खाती भी है तो वो शेड को नुकसान नहीं दे। ऊपर आप कच्चा कर लें, कोई इशू नहीं है, और उसके ऊपर आप कुछ शिरकी वगैरह डाल सकते हैं, इस तरह का कोई मैनेजमेंट कर सकते हैं। लेकिन जगह जो है अंदर शेड के अंदर जो आपने छतनी है, जिसके ऊपर छत डालनी है, वो आप कम अज़ कम जो है वो, अगर टेडी बकरी का फार्म है तो 10 ज़रब 10 फिट कर लें। अगर आपके पास अच्छी नस्ल की या बड़ी है बकरी तो उसके लिए आप 12 ज़रब 12 करें। तो उसके बाद जो आता है इंतज़ाम आपके लिए, वो आता है उसके जो सहन है उसमें जगह आप ज़रूरत से ज़्यादा रखें। फ़र्ज़ करें आपको चाहिए 1 कनाल जगह, तो आप 2 कनाल जगह छोड़ें। और जब शेड बनाएं आप, तो कोशिश ये करें कि वो जो है ना शहर के करीब ना हो, बल्कि कोशिश करें जंगल वाली साइड हो, वहाँ पर जो है वो दरख्त हों। कई मैंने इलाके देखे हैं वहाँ पे जो है गवर्नमेंट का होता है जंगलात वगैरह, क्योंकि वहाँ पे आपका जो चारे का और जो दूसरे जितने भी आपके अखराजात हैं वो सारे डेड हो जाएंगे, मिनिमाइज़ हो जाएंगे बहुत ज़्यादा। क्योंकि आपको फ्री जो है वो वहाँ से चारा भी मिलेगा और वहाँ से वो पलती रहेंगी। बेशक आप वंडा शंडा डालें, वो अलग मैटर है, लेकिन ये मुशाहदा किया गया है कि जो बकरियां परमानेंट खुरली के ऊपर खड़ी होकर खाती हैं, वो उनकी ग्रोथ में, और जो चराई के लिए चिरागा में जाती हैं उनकी ग्रोथ में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इस चीज़ को आपने ज़हन में रखना है कि इनको घुमाने फिराने के लिए आपने लाजमी लेके जाना है। जड़ी बूटियाँ खाएंगी, मेडिसिन का ख़र्चा जो है वो भी मिनिमाइज़ हो जाता है काफ़ी ज़्यादा। तो उनकी सेहत जो है वो अच्छी रहती है, ऊपर चमक दमक आती है, तो एक काफ़ी सेविंग भी हो जाती है। तो इसके बाद जो हमारा तरीक़ाकार है, वहाँ पर जब आप शेड बनाएं तो पानी का जो है वो ज़रूर बंदोबस्त करें। अगर आप ज़ेर ज़मीन पानी इस्तेमाल करेंगे, आपको नहरी पानी या दूसरा कोई भी नदी नाला नहीं लगता, तो नीचे वाले पानी का टेस्ट ज़रूर करवाएं, उसकी जो पीएच है
اس کو اچھی طرح سے ویریفائی کروا لیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ پانی ان کو نقصان دیتا رہے۔ تو پانی جو ہے اس کا خاص خیال رکھیں۔ تو اس کے بعد جو آتا ہے اگلا سٹیپ، وہ آتا ہے بکریوں کا انتخاب۔ یہ بڑا مین ٹاپک ہوتا ہے، چاہے بندہ کتنا بھی تجربہ کار کیوں نہ ہو یا نیا ہو، یہ چیز مین ہوتی ہے شیڈ کے اندر کسی بھی فارمنگ کے لیے، چاہے وہ گائے کی ہے یا کسی بھی چیز کی ہے، یا فرض کریں آپ کوئی فصل اگاتے ہیں تو اس میں میٹر کرتا ہے آپ کا بیج اچھا ہوگا تو پیداوار اچھی ہوگی، بیج اچھا نہیں ہوگا، ناقص خریدو گے، سستا خریدو گے، تو اس کے رزلٹ آپ کے سامنے آ جائیں گے کچھ دنوں کے بعد۔ تو بکری جو ہے، بے شک آپ ٹیڈی کا کر لیں، آپ دوگلی کا کریں، اینیور کسی بھی بریڈ کا آپ کریں، کوئی مسئلہ نہیں، اس میں نفع ساری بکریوں میں ہوتا ہے۔ صرف نفع کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے بکریوں میں، جو بکری اچھی نسل کی ہوتی ہے، بڑی، جس طرح بیتل ہے، راجن پوری یا کوئی اور بڑی بکری ہے، اگر آپ 10 بکری رکھتے ہیں تو ان کی ارننگ آپ کی 2 سال بعد شروع ہوگی، لیکن اچھی خاصی ہوگی۔ اگر آپ ٹیڈی بکری رکھتے ہیں تو 6 ماہ کے بعد، آپ 7 ماہ کے بعد، 8 ماہ کے بعد آپ کی ارننگ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ بڑی بکری میں زیادہ ہے یا اس میں نہیں، نفع دونوں میں ہوتا ہے۔ تو اس میں آپ بکریوں کے کلر، رنگ، صحت کا ساری ہر چیز کو دیکھیں، ان کی کلرنگ الگ الگ کریں۔ آنے والے دنوں میں ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کریں گے جس میں آپ کو ایک فارم دکھایا بھی جائے گا، اس میں جو وائٹ کلر کی بکریاں ہوں گی الگ ہوں گی، ریڈ الگ ہوں گی، چینی الگ ہوں گی، ہر کا الگ الگ پورشن ہوگا۔ تو یہ ایک بڑا مزیدار کام ہوتا ہے، جو بھی آپ کے فارم کے اوپر آئے گا وہ امپریس ہوگا، آپ اس سے مارکیٹ سے زیادہ ریٹ دے کے اس کو مال بیچ سکتے ہیں، وہ خریدے گا، اسے پتہ ہے کہ یہاں پہ جو ان لوگوں کو پتہ ہے اس چیز کا، اور آپ کو نسلوں کے بارے میں بھی علم ہونا چاہیے۔ تو اس کے علاوہ آپ کو بیماریوں کے بارے میں تھوڑی بہت اویئرنیس ہونی چاہیے، آج کل انٹرنیٹ کا دور ہے، آپ کو مارکیٹ سے ایسی بکس ملتی ہیں فارمنگ سے جو ریلیونٹ ہوتی ہیں، وہاں سے آپ کو جو اچھی انفارمیشن ملے گی، جو آپ کے نالج میں اضافہ کرے گی۔ آپ کسی ڈاکٹر کے ساتھ، جو ہمارے یہ نکلتے ہیں گورنمنٹ کے، ان کے ساتھ آپ 8-10 دن لگائیں گے، کریں گے، آپ وزٹ کریں گے، کئی فارم بھی آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گے، تو آپ کو بیماریوں کے حوالے سے کافی اویئرنیس آپ کو ہو جائے گی۔ تو یہ بکریاں خریدنے سے بھی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے۔ ایک فارمر کی بکری جو ہے وہ ٹینشن میں ہے، اگر فارمر کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے تو اس کا فارم کبھی بھی پروفٹیبل جو ہے وہ نہیں ہو سکتا، کبھی بھی وہ گروتھ میں نہیں جائے گا، وہ نیچے جائے گا۔ تو اس کے علاوہ آتا ہے ماحول۔ ماحول جو ہے وہ صاف ستھرا رکھنا، یہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے۔ ایک ہوتا ہے گندا ماحول، ایک ہوتا ہے صاف۔ صفائی نصف ایمان ہے۔ جتنا ماحول آپ کا اچھا ہوگا، آپ کی کیئر زیادہ ہوگی، تو بیماریوں کا اٹیک کم ہوگا، اور آپ کی جو کاروبار ہے وہ مثال بنتا جائے گا۔ جو بھی بندہ آئے گا وہ امپریس ہوگا، کہے گا نہیں بہت اچھا ہے یہ، وہ ہر چیز آپ کی تعریف کرے گا، رسپیکٹ کرے گا۔ اس کے بعد آتا ہے بکریوں کو کس طرح سے رکھنا ہے فارم میں۔ جو آپ کی آتی ہیں بالکل، یعنی کہ آپ کے بکرے ہیں آپ کے پاس بریڈنگ کے لیے، ان کو الگ کر دیں، ان کو جو موسم ہوگا ملائی کا اسی وقت ان کو چھوڑیں بکریوں میں۔ اور باقی جو بڑی بکریاں ہیں، کچھ ہوتی ہیں بڑی بڑے قد والی بکریاں جو طاقتور بھی ہوتی ہیں، ان کو الگ رکھیں، اور ان سے جو چھوٹی ہیں ان کو الگ رکھیں، جو پٹھے آتی ہیں۔ سونے والی بکری کو، جو سونے کے قریب 1 ماہ یا 20 دن رہتے ہیں، اس کو الگ کریں۔ چھوٹے بچے الگ کریں، جو 0 سائز بچہ ہے آپ کا، بالکل ٹائنی سائز، اس کو الگ کر دیں، جو 3-4 دن کا، ہفتے کا ہوگا۔ تو اسی طرح سے آپ نے جو ہے اس کی مینجمنٹ کرنی ہے۔ اگر آپ کی کوئی بکری بیمار ہو جاتی ہے اور آپ کو اس کی سمجھ نہیں آتی کہ کیسے پتہ چلائیں، تو اس کی جو مینگن ہے اس کو آپ لیبارٹری میں لے کے جائیں، اور وہاں سے اس کی جو تشخیص ہو جائے گی۔ تو اچھے سے اچھے ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ رکھیں، ان کے کانٹیکٹ نمبر ہیں ان کو اپنے موبائل میں رکھیں، اپنی ڈائری پہ رکھیں، تاکہ اللہ نہ کرے اگر کبھی بھی ضرورت پڑے آپ کو، تو وہ آپ کی جو جتنا جلدی آپ اپنا ڈاکٹر کا وزٹ کرواؤ گے، جو آپ کے فارم کے لیے اتنا ہی بیسٹ ہے۔ باقی انشاءاللہ یہ تو دنیا کی کوئی طاقت یا کوئی شخصیت نہیں کہہ سکتی کہ گوٹ فارمنگ کا جو کاروبار ہے وہ پروفٹیبل نہیں ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بکریاں چرائی ہیں، میرا یہ یقین ہے کہ اگر ہر آدمی بکریاں رکھے گا تو بھی اس کاروبار میں نقصان نہیں آئے گا۔ اگر ہر آدمی دکان بنائے گا
تو وہ کاروبار فلاپ ہو سکتا ہے۔ ہر آدمی دنیا کا اگر کھیتی باڑی کرے گا وہ کاروبار جو ہے وہ نقصان میں جا سکتا ہے۔ کچھ بھی آپ کر لیں، ہر آدمی فیکٹری لگائے گا وہ لاس میں چلا جا سکتا ہے۔ بکری کا کاروبار کرنے والا وہ لاس میں نہیں جائے گا، بہت ہی اچھا کاروبار ہے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو فیس بک میں اور واٹس ایپ میں لازمی شیئر کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھنا، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔